अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी और इस वक्त आप देख रहे हैं कि एक बैठक है इस वक्त हमारी, और ये लॉन है। और ये लॉन कहाँ पे है? सेक्टर G6 में मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह के बिल्कुल बाहर। और देख सकते हैं कि इस वक्त कितना मीडिया यहाँ पर मौजूद है। और मौलाना फजल रहमान का घर पीर खाना बना हुआ है तमाम हुकूमती और अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं के लिए। आज की मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हैं और अडियाला जेल में आज सबसे अहम मुलाकात हुई है 2 हफ्तों के बाद इमरान खान साहब से। उनके रहनुमाओं की तहरीक इंसाफ के 5 सीनियर रहनुमा आज मुलाकात की उन्होंने, और उसके बाद दोबारा दौर उसके लिए पाबंदी लग गई है अडियाला जेल में मुलाकातों के ऊपर। और रिजवान गज़ई एक हमारे प्यारे छोटे भाई अच्छे रिपोर्टर और उमर जट हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। रिजवान अस्सलाम वालेकुम। रिजवान, सबसे पहले आज मुलाकातों के बारे में बताएं, खबर वहीं पे है, सारी खबर क्या है और कैसे देखते हैं इस मुलाकात को? देखें सर, ये जो मुलाकात हुई है ये मौलाना फजल रहमान की कोशिशों से हुई है। पहले 5 लोग PTI चाह रही थी कि मुलाकात हो, फिर 3 लोगों को इजाज़त मिली लेकिन उन्होंने इनकार किया। वो दोबारा मौलाना के घर आए और यहाँ से वो 5 लोगों की इजाज़त लेकर दोबारा इमरान खान के पास गए। बेसिकली जो हमारे ज़राए ने हमें ये बताया है कि मौलाना फजल रहमान ने PTI वफ़द के ज़रिए इमरान खान को एक पैगाम भेजा है, एक पर्सनल पैगाम भेजा है। और मौलाना ये समझते हैं कि अगर इमरान खान उनके इस पैगाम को मान जाते हैं तो उसके बाद चीज़ें जो हैं वो फिर मौलाना के कंट्रोल में आ जाएंगी और फिर वो इस आइनी तरमीम का जो मरहला है इसके अंदर वो सुरखरू हो जाएंगे। अब इमरान खान माने या नहीं माने ये अब अहम सवाल है। बज़ाहिर जो इमरान खान का जो पास रिकॉर्ड है या इस तरमीम के हवाले से जो मौक़िफ़ है वो नहीं मानेंगे इस बात को कि PTI इस तरमीम का हिस्सा बने या इसको वोट दे या कोई किसी जो कंसेंसस बनाने की बात हो रही है तमाम सियासी जमातों के दरमियान, तो वो उसमें इनके साथ मिल जाएँ, ये चीज़ तो तय है। लेकिन क्या मौलाना के पैगाम के ऊपर जो उनका जो स्टांस है ये दिखाना इम्पॉर्टेंट है। अभी जिस वक्त हम ये बात कर रहे हैं PTI वफ़द ने अडियाला जेल से सीधा मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह आना था। वो वहाँ उन्होंने ऐलान भी किया था कि हम मौलाना के घर जा रहे हैं और यहाँ आकर हम फिर मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। लेकिन आपको पता है कि इस वक्त अंदर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब मौजूद हैं, इसहाक डार साहब मौजूद हैं, मोहसिन नकवी मौजूद हैं और अब से कुछ देर बाद सदर मुमलिकत आसिफ ज़रदारी भी यहाँ पर आ रहे हैं। तो PTI वफ़द को अभी मुलाकात का मौका नहीं मिला, तो इस वक्त वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा हाउस में। और ज़राए ये बताते हैं कि वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इमरान खान के साथ 2 हफ्ते के दौरान गुज़श्ता जो उनको बिल्कुल एक सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में थे, वो किसी के साथ मुलाकात नहीं करने दी जा रही थी, तो वहाँ जो उनके साथ सलूक हुआ है उस हवाले से वो आगाह करेंगे। असल जो बात है, आज आपको भी पता है कल रात भी आइनी तरमीम के हवाले से तैयारियाँ पूरी थी लेकिन वो रोक दी गई और मौलाना फजल रहमान ही उसके अंदर एक बड़ा किरदार था। उन्होंने ये कहा कि अगर आप ये कर लेंगे तो आपने फिर हमसे शिकवा नहीं करना। तो फिर ज़राए ये बताते हैं कि आसिफ ज़रदारी ने इस मामले के ऊपर इंटरवीन किया और उन्होंने ये कहा कि मेरे साहिबजादे बिलावल भुट्टो एक कंसेंसस डेवलप करने की बात कर रहे हैं, तो जब इस तरफ बात बढ़ रही है तो हमें फिर ये वारदात नहीं करनी चाहिए। तो उससे कल रात वो मामला रुक गया। आज सुबह होना था लेकिन अब मामला फिर शाम पे चला गया है। तो ये जो इस वक्त सिचुएशन है, एक कंसेंसस बनाने की बात ज़रूर हो रही है लेकिन ये कंसेंसस बज़ाहिर बनता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। अब जब नहीं बनेगा तो फिर हुकूमत ने ऐलान किया हुआ है कि हम फिर मजबूर होंगे कि वो जो जैसे बिलावल भुट्टो ने कहा कि जो उन्होंने इस्तेमाल किया लफ्ज़ ब्रूट, जो ब्रूट तरीक़ाकार है उसको अपनाते हुए, ब्रूट मेजॉरिटी को अपनाते हुए वो इस तरमीम को करवा लेंगे। इसमें कोई शक भी नहीं है कि जब आपने बंदे मैनेज किए हुए हैं, पूरे किए हुए हैं, किस तरह से किए गए हैं सबको पता है कि लोगों को ज़बरदस्ती उठा के उनको काबू कर लिया गया है। एक सवाल यहाँ पे ये भी अहम है कि क्या वो लोग जो पार्लियामेंट लाए जाएंगे ज़बरदस्ती ज़ोर से, क्या वो वोटिंग का अमल का भी हिस्सा बनेंगे, ये भी अभी तक ये चीज़ क्लियर नहीं है। रिजवान को ऑथेंटिक खबर है कितने पार्लियामेंटेरियंस उठाएंगे, कितने सेनेटर्स हैं, कितने MNAs हैं? क्योंकि जो शिकवा मौलाना फजल रहमान कर रहे हैं वही अख्तर महंगल साहब भी कर रहे हैं और बैरिस्टर गौहर ने भी यही बात की और असद कैसर ने भी। देखें, जो ये तरमीम करवाने वाले हैं 6 लोग सेनेट में कम थे, तो उन्होंने 6 लोग ऐसे पूरे किए हैं कि 2 लोग PTI के राब्ते में नहीं है, 2 लोग JUI के राब्ते में नहीं है और 2 लोग अख्तर महंगल के राब्ते में नहीं है। मतलब ब्रूट मेजॉरिटी पूरी हो गई है। ब्रूट मेजॉरिटी भी कंसेंसस के साथ उन्होंने पूरी करने की कोशिश की है। मतलब कोई अपोजिशन खफाना हो, बराबरी की बुनियाद इत्तफाक राय से वो ये चाहते हैं कि ये मामला हल हो जाए। लेकिन ये मामला अभी तक हल होता है इसलिए नज़र नहीं आ रहा। अगर ये इतना ही आसान होता
تو لالا یہ ابھی تک ہو جانا تھا. اچھا عمر جٹ سے پوچھتے ہیں. عمر یار یہ بتاؤ کہ مولانا صاحب سے آمد سے پہلے انہوں نے ملاقات کی ہے آج, اور وہ عمران خان صاحب کو حشاش بشاش قرار دے رہے ہیں, اور پمس کی رپورٹ جو پہلے آئی اس میں بھی یہی تھا, مگر اسے بلائی کر رہے تھے تمام رہنما یا کارکن کہ نہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں سر. تو آج مطلب یہ تصدیق ہو گئی ہے کہ واقعی عمران خان صاحب ٹھیک ہیں, زہر نہیں دیے گیا انہیں. لالا پہلے تو میں سٹارٹ کروں گا, آپ نے بتایا نا یہ ویئر اباؤٹس کا ہم کہاں بیٹھ کے کس جگہ پہ بیٹھے ہیں مولانا فضل الرحمان کی, تو میں ذہن میں سوچ رہا تھا جتنے بندے اس ٹائم پہ مختلف جماعتوں کے مولانا صاحب کے پاس آ کر بیٹھ رہے ہیں ان کی آپس میں آپ کو پتہ ہے گفت و شنید اس طریقے سے نہیں ہے. مولانا صاحب اس ٹائم پہ سالسی کا کردار ادا کریں, تو میں سوچ رہا تھا مولانا صاحب کے کاریڈے کمرے ہیں نا کہ لہدا لہدا سارے بٹھا کے ملاقاتیں کر رہے ہیں. بالکل. تو ابھی دیکھیں عمران خان کی صحت کے حوالے سے تو بیرسٹر گوہر ابھی جو رپورٹ آئی تھی پی ٹی آئی تو اس کو بھی ایکسیپٹ کر چکی تھی, اور انہوں نے کہا جی عمران خان کی صحت بالکل ٹھیک ہے. آج یہ مل کر آئے ہیں تو ان کی جو باہر نکل کر میڈیا نے ان سے جو سوالات پوچھے بیرسٹر گوہر سے, پانچوں ایک ہی گاڑی میں بیٹھ کر باہر نکلے اور وہاں سے روانہ ہوئے, تو جو میڈیا نے وہاں پہ سوالات پوچھے تو ان میں سے کسی کے پاس بھی کوئی بات نہیں کر رہا تھا. اور مجھے ایسا فیل ہوا, آپ بھی میرے ساتھ کافی عرصے سے پاکستان تحریک انصاف کو کور کرتے رہے ہیں, مجھے ان کی جو باڈی لینگویج ہے وہ دیکھ کے لگ رہا تھا کہ عمران خان تو بالکل حشاش بشاش ہے, لیکن جو انہوں نے ان کے ساتھ کیا اس کے بعد ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اور اب یہ جو پریس کانفرنس ہو رہی ہے, جس طرح رضوان نے بتایا کہ انہوں نے آنا تو یہاں پر تھا, لیکن اب یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں, تو اس میں پریس کانفرنس صرف اسی بات پہ کر رہے ہیں کہ ان 14-15 دنوں میں عمران خان کے ساتھ جو مس ٹریٹ کیا گیا ہے اس کو یہ پریس کانفرنس کے ذریعے بتائیں گے. اب لالا اب عمران خان جس طریقے سے کرتے ہیں, جو بھی عمران خان کا ایک طریقہ کار ہے, وہ اپنا فیصلہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ مشاورت سب سے کر لیتے ہیں, لیکن پھر فیصلہ وہ وہی کرتے ہیں جو وہ چاہ رہے ہوتے ہیں. اور ابھی مولانا فضل الرحمان کا جو ہے نا پی ٹی آئی کے اوپر کافی زیادہ ایک آپ کہیں کہ اوپر ہینڈ بھی ہے, کیونکہ یہ ملاقات بھی مولانا فضل الرحمان کی انٹرونشن سے ہوئی ہے, ورنہ پاکستان تحریک انصاف کے کسی قیادت یا کوئی کارکنوں کا احتجاج جو ہے وہ اس طرح نہیں ہو سکا کہ وہ مجبور کر سکے اداروں کو یا حکومت کو کہ وہ عمران خان کے ساتھ ملاقات کروا دیں. اب یہ ملاقات ہوئی ہے تو ظاہری بات ہے کہ عمران خان کو معلوم ہے کہ مولانا فضل الرحمان, کیونکہ وہ پہلے بھی مختلف جگہ پر انگیجمنٹ کے حوالے سے اپنی پارٹی کو بول چکے ہیں, کہہ چکے تھے انگیجمنٹ کا, لیکن وہ انگیجمنٹ اس طریقے سے نہیں ہوئی. اور اب جس طرح بتایا گیا ہوگا کہ یار یہ مولانا صاحب نے یہ یہاں تک ہمیں لے کر آئے ہیں اور یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ انکار اگر ہوا بھی ہوگا تو وہ کسی وجہ سے یا کسی شرط پر ہوا ہوگا. یہ عمران خان نے, میری اپنی ذاتی رائے ہے, کیونکہ ابھی اس حوالے سے معلومات جو ہے وہ کوئی اتھینٹک قسم کی معلومات نہیں, کیونکہ 5 ہی لوگ عمران خان سے ملاقات کر کے آئے ہیں. ابھی انہوں نے اپنے پارٹی کے لوگوں سے یا سیاسی کمیٹی سے یا کور کمیٹی سے کوئی ڈسکشن نہیں کی. انہوں نے یہاں آنا تھا, وہ وہاں سے سیدھا کے پی ہاؤس چلے گئے. اب وہ وہاں پر جا کر گفتگو کریں گے, اب چیزیں سامنے آئیں گی, لیکن کہیں نہ کہیں عمران خان بھی مولانا فضل الرحمان کو وہ کوشن دیں گے. اور جو مولانا صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی ان کی حمایت کرے, اگر وہ کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف اس کو اونرشپ دے. اب یہ فیصلہ کہ کیا پی ٹی آئی مولانا صاحب کو کھیلنے دے گی اور ان کے پیچھے کھڑی ہوگی, ان کے ساتھ فیلڈنگ کرے گی, یہ ابھی پتہ لگے گا. ابھی اسد کیسر نے پرسوں یہ بولا تھا کہ 1 ارب سے قیمت بڑھ کر 3 ارب روپے تک پارلیمنٹیرینز کی پہنچ چکی ہے اگر حمایت کرتے ہیں, تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ واقعی ایسا ہے اتنی بڑی قیمت؟ دیکھیں یہ جب سے سندھ ہاؤس ہوا ہے نا اس کے بعد تو آپ قیمت اور باقی باتیں چھوڑ دیں. اب بات قیمت کی نہیں ہے, اگر یہ قیمت 3 ارب تک لے بھی گئے ہیں, مطلب گو کہ یہ مجھے لگتا ہے کہ اتنی ایگزیجریٹ کریں گے 3 ارب ایک ووٹ کے لیے, مطلب یہ جنہوں نے کروانا ہے آپ تو ان کو بھی کور کرتے ہیں, تو انہوں نے اگر کروانا ہو تو وہ ظاہری بات ہے وہ 3 ارب تھوڑی دیں گے, وہ تو ویسے بھی کروا لیں گے. اور انہوں نے جن سے کروانا ہے ان سے وہ 3 ارب تو نہیں ان کو دیے, ان کو انہوں نے اٹھایا جس طرح رضوان بتا رہا تھا 2 پی ٹی آئی کے, 2 جے یو آئی کے اور 2 بی این پی کے, تو ان کو کیا آپ کو لگتا ہے کہ 3 ارب دیے؟ جب انہوں نے کرانا ہے تو وہ ارب نہیں دیتے, کم از کم ادھر تو مساویانہ عربی والا کام کرتے ہیں. ہاں مساویانہ سلوک دیا ہوا ہے. عمر جٹ اور رضوان غلزی کی باتیں آپ نے سنی. اور آج قومی اسمبلی کا سینٹ کا اجلاس 3 مرتبہ ری شیڈول ہوا, کابینہ کا اجلاس 2 مرتبہ ہوا, ابھی تک منعقد نہیں ہو سکے. مختلف قسم کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, پریزیڈنشل سیکیورٹی یہاں سے چلی گئی ہے اور بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, اور کہیں بھی کسی چیز کے اوپر بھی صورتحال ابھی منتج نہیں ہو رہی. مگر حالات ابھی بھی اسلام آباد میں سیکیورٹی ہائی الرٹ سے بھی زیادہ ہے, تمام ایریاز بند ہیں.
احتجاج کوئی بھی نہیں ہو رہا، مگر اس کے باوجود صورتحال سیاسی طور پر ایسی ہے کہ سیکیورٹی کو مزید سخت کر دیا گیا ہے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں۔